अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो? उम्मीद है कि सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप लोगों को ऐसे ही खुश रखे। आज मैं आप सब लोगों को एक बहुत बड़ी गलती, एक बहुत बड़ी भूल, एक बहुत बड़ी गफलत की तरफ आपकी तवज्जो ले जाना चाहता हूं। वो गलती मुझसे भी हो सकती है और आपसे भी होती होगी। बहुत सारे लोग अनजाने में ये गलती करते हैं और कुछ लोग जानबूझकर ये गलती करते हैं और पछताते दोनों भी है, जानबूझकर करने वाले भी और अनजाने में करने वाले भी, और फिर बड़े परेशान रहते हैं। लेकिन अगर आज वो गलती हम सब के समझ में आ जाए तो बहुत सारे प्रॉब्लम खत्म हो सकते हैं। लेकिन ये बात को समझाने से पहले और बल्कि इस बात को समझाने के लिए मैं एक छोटा सा किस्सा आपको सुनाता हूं, एक छोटा सा वाकया आपको सुनाना चाहता हूं, क्योंकि आप जानते हैं मैं कोशिश करता हूं हमेशा कि बात को बिल्कुल सीधे सादे अंदाज में जो आप सबके समझ में आ जाए, मिसाल के जरिए हो या कोई किस्सा, कोई वाकये के जरिए हो या कोई कहानी के जरिए हो, मैं कोशिश करता हूं बताने की, ताकि पूरी तरह से बात हमारे अंदर, हमारे दिल में उतर जाए, दिलो दिमाग में उतर जाए। एक घूंट भी गिलास में न रहे, बल्कि हम पूरा के पूरा गिलास गटक जाए, यानी पूरी बात को समझ जाए। तो ये छोटा सा किस्सा मैं आपको सुनाता हूं जो इसी से रिलेटेड है। देखिए, एक स्टूडेंट था, यानी एक शागिर्द ने अपने उस्ताद के लिए एक दिन देसी घी के 2 पराठे पका कर लेकर आया। अब उस्ताद का अच्छा खासा कमरा था, वहां पर बहुत सारी किताबें भी रखी हुई थी, यानी अच्छी खासी लाइब्रेरी थी। उस्ताद ने वो पराठे बड़ी खुशी खुशी लिए और एक तरफ रख दिए और वहां से उठे और एक प्याला लेकर आया और उस प्याले में थोड़ी चीनी डाली और एक पराठा लिया और उसको तोड़ा, उसके टुकड़े किए, यानी ढेर सारी चूरी बना ली, टुकड़े बना लिए, और फिर उस पराठे को लेकर, जिसके टुकड़े उन्होंने किए थे, जिसको चूरी उन्होंने की थी, कमरे के चारों कोनों में जाकर उन्होंने जमीन पर डाल दी और वापस आकर बैठ गए अपने शागिर्द के पास, और कुछ मेहमान भी वहां बैठे हुए थे और कहने लगे कि चलो अब मिलकर एक पराठा खाते हैं। अब शागिर्द भी परेशान और वहां जो बैठे मेहमान वो भी परेशान कि ये एक पराठा, उसकी चूरी बनाकर उस्ताद ने चारों कोनों में क्यों डाल दी, इसकी क्या वजह है। तो वो उस्ताद से बात भी कर रहे थे और उस कोने में रखी हुई चूरी की तरफ भी वो देख रहे थे, वो जो पराठों के टुकड़े उस्ताद ने कोनों में रखे थे। अचानक थोड़ी देर के बाद में उन कोनों में से बड़े बड़े साइज के चूहे कोनों में से निकले और जल्दी जल्दी वो चूरी खाने लगे। मेहमान और वो शागिर्द, वो स्टूडेंट परेशान हो गए और हैरान हो गए और पूछा कि उस्ताद मोहतरम, ये सब क्या है, ये क्या हो रहा है? तो उस्ताद ने कहा, उस्ताद भी मुस्कुराए और मुस्कुराकर जवाब दिया, क्या है, चूरी है, पराठे के टुकड़े हैं और चूहे खा रहे हैं, इसमें हैरानी की क्या बात है। और फिर कहने लगे कि देखो, असल में माजरा यह है कि मेरे कमरे के चारों तरफ तुम देखो, यहां पर मेरी पूरी जिंदगी की कमाई है और मेरी ये कमाई, ये मेरा खजाना, ये मेरी किताबें हैं जो आपको चारों तरफ नजर आ रही है। और ये चूहे भी जानदार है, उनको भी भूख लगती है, उनको अगर खाना नहीं मिला तो ये मेरा सारा खजाना खा जाएंगे या तो फिर उसको खराब कर देंगे। इसलिए चूहों को ये चूरी या खाना खिलाने का मेरा मकसद ये है कि मेरा खजाना, मेरी किताबें, मेरी बुक्स, ये सब महफूज रहेगी, सिक्योर रहेगी। फिर उस्ताद मोहतरम ने वहां बैठे हुए लोगों को नसीहत की, कहने लगे, तुम भी अगर अपने किसी खजाने को महफूज रखना चाहते हो, नजरे बद से बचाना चाहते हो, उसको सिक्योर करना चाहते हो, तो याद रखो, अपने आसपास के लोगों का ख्याल रखा करो, उन्हें चूरी डालते रहा करो, सदा सुखी रहोगे। फिर कहने लगे कि जिंदगी भर के लिए एक बात याद रखो, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जिंदगी में, दुनिया में जो कुछ भी तुमको दिया है,
اس میں سے کچھ حصہ اپنے آس پاس کے لوگوں میں بانٹ دیا کرو، کیونکہ ان لوگوں کی پوری نظر تمہارے اوپر ہوتی ہے، جو بھی تمہارے پاس آتا ہے اور جو بھی تمہارے پاس سے جاتا ہے، بلکہ کبھی کبھی تو تم سے زیادہ وہ جانتے ہیں، اور یہ لوگ کوئی اور نہیں ہوتے ہیں بلکہ تمہارے رشتہ دار ہوتے ہیں، تمہارے دوست احباب ہوتے ہیں، تم سے ملنے جلنے والے لوگ ہوتے ہیں۔ ان کا خیال رکھا کرو، یہ تمہارا اخلاقی فریضہ بھی ہے اور مذہبی فریضہ بھی ہے۔ جب ہمارے پاس مال آتا ہے، دنیا کی نعمتیں ملنا شروع ہو جاتی ہے، جیسے ہم نے نیا گھر لیا، اس کو لاکھوں روپے خرچ کر کے اس کو ڈیکوریٹ کیا، پھر ہم گھر بھراونی کرتے ہیں، رشتہ داروں کو بلاتے ہیں، دوستوں کو بلاتے ہیں، اپنا گھر بتاتے ہیں، دیکھیے میں نے لاکھوں روپے خرچ کیا، یہ جھومر اتنے کا لیا، یہ صوفہ اتنے کا لیا، یہ ٹائلز میں نے ایسے لیے، یہ نل اتنے مہنگے لیے۔ اپنے مال کی نمائش کرتے ہیں، دکان لیتے ہیں، دکان میں مال بھرتے ہیں، دکان بھراونی کرتے ہیں، لوگوں کو بلاتے ہیں، دوستوں کو بلاتے ہیں، رشتہ داروں کو بلاتے ہیں، نئی گاڑی لیتے ہیں، وہاں بھی دوستوں کو بلاتے ہیں، رشتہ داروں کو بلاتے ہیں، خوب اپنے مال کی نمائش کرتے ہیں۔ اگر تم یہ کرتے بھی ہیں، لیکن کبھی کبھار تمہارا کوئی رشتہ دار، تمہارا کوئی دوست اپنی مصیبت لے کر تمہارے پاس آ جاتا ہے اور تم سے کچھ پیسے کی ڈیمانڈ کرتا ہے یا تم سے مدد کی امید کرتا ہے، اور تم پھر اس کے بعد بجائے اس کی مدد کرنے کے پھر اپنے دکھ سنانے شروع کر دیتے ہو، اپنے نقصان سنانے شروع کر دیتے ہو، اس کی ذرا بھی مدد نہیں کرتے، کچھ بھی مدد نہیں کرتے، یعنی اگر وہ 100 روپے مانگ رہا ہے تم اسے 10 روپے بھی نہیں دیتے، بلکہ اسے اپنا نقصان اور اپنا رونا اور اپنا دکھڑا سنا کر اسے واپس کر دیتے ہو۔ یہاں سے شروع ہوتی ہے جلن، یہاں سے شروع ہوتا ہے حسد، یہاں سے شروع ہوتا ہے تم کو گالیاں دینا، یہاں سے شروع ہوتا ہے تمہارے خلاف سازشیں کرنا۔ پھر نظر لگنا شروع ہو جاتی ہے، تمہارے مال کو نظر لگ جاتی ہے، تمہارے دکان کو نظر لگ جاتی ہے، تمہارے گھر کو نظر لگ جاتی ہے، پھر روتے پھرتے ہیں، نقلی عاملوں کے چکر میں پھر لاکھوں روپے ڈالتے ہیں۔ دیکھیے اللہ نے دیا ہے، تمہاری قسمت اللہ نے اچھی بنائی ہے، تمہاری تقدیر اچھی تھی کہ اللہ نے تم کو مال دیا ہے۔ اب تمہارا کام یہ ہے کہ مال تم قبر میں لے کر نہیں جانے والے ہیں، سب یہی دھرا کے دھرا رہ جائے گا۔ سب سے پہلا حق تمہارے رشتہ داروں کا ہے، تمہارے عزیزوں کا ہے، تمہارے دوستوں کا ہے۔ اگر وہ کوئی مصیبت میں ہو تو تمہارا کام یہ ہے کہ تم خود جا کر ان کی مدد کر دو، خود جا کر انہیں وہ دے دو جو تم سے امید لگاتے ہیں۔ اللہ نے تم کو دیا ہے، اللہ تم کو اور دے گا، خرچ کرنے سے ہی مال بڑھتا ہے۔ یا تو پھر خاموش رہو، پھر اپنے مال کی نمائش مت کرو، دروازے بند کرو، تم کو کیا کرنا ہے کرو۔ ایک تو مال کی نمائش بھی کرتے ہو، اور پھر جب لوگ آتے ہیں تو تم رونا بھی روتے ہو۔ میں ایک بات بتاؤں آپ کو، کس نے بڑی اچھی بات کہی ہے کہ مالدار اگر، دولت مند لوگ اگر صرف اپنی دولت کی نمائش بند کر دیں تو آدھے سے زیادہ غریب لوگوں کا جینا آسان ہو جائے گا، ان کی زندگی آسان ہو جائے گی۔ اس لیے اللہ نے اگر مال دیا ہے تو پھر اس کو لوگوں میں بانٹنا بھی سیکھو، یہ تمہارے لیے آخرت کا ذخیرہ ہے، ورنہ یہ مال کل قیامت کے دن ایک ازدہ بنا کر تمہارے گلے میں ڈال دیا جائے گا، توق بنا کر ڈال دیا جائے گا۔ یہ ہم سے بہت بڑی غلطی ہوتی ہے کہ ہم نمائش کرنے میں تو بڑے ماہر ہوتے ہیں لیکن مدد کرنے میں کنجوس ہو جاتے ہیں۔ کنجوسی نہیں، بخیلی نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس دل کے اندر ایک ہی چیز رہ سکتی ہے، ایک تو کنجوسی یا پھر ایمان۔ ایمان ہے تو کنجوسی نہیں ہوگی، اور اگر کنجوسی ہے تو پھر ایمان نہیں ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ مجھے امید ہے کہ میں جو سمجھانا چاہ رہا تھا، میں جو آپ کو جس چیز کی طرف متوجہ کرنا چاہ رہا تھا وہ آپ سمجھ گئے ہوگے، ٹھیک ہے؟ تو مجھے امید ہے کہ آپ اس پر عمل کریں گے۔ تب تک میرے لیے، پوری امت کے لیے، پوری انسانیت، پوری مانوتا کے لیے، اور ہمارے پیارے ملک بھارت کے لیے اور یہاں کی امن و شانتی کے لیے، ترقی انتی کے لیے خوب دعائیں کرتے رہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آسان دین چینل کو ضرور وزٹ اور سبسکرائب کریں، لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے۔
اس میں آپ کو بہت سارے مسائل، فضائل، وظائف اور دین کی بیسک اور بنیادی معلومات ملے گی، اور آپ جو سوالات بھیجیں گے سنڈے کومنٹ باکس کے نام سے، ہم اس کو پک کر کے آپ کے جوابات آپ کی خدمت میں پہنچائیں گے۔ آپ ضرور وزٹ کریں۔